أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين، تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، برادران عزیز، یہ سورہ نمل آج سے شروع ہو رہی ہے، اور سورت الشعراء جو کہ 227 آیات کے اوپر مشتمل تھی، الحمدللہ وہ ختم ہو گئی ہے. یہ سورت النمل مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی اور اس میں کل 93 آیات ہیں اور کل 7 رکوع ہیں. وہ تمام آیات جو ہجرت سے پہلے نازل ہوتی ہوئی ہیں، ان تمام آیات کو مکی آیات کہا جاتا ہے، اور جو ہجرت کے بعد نازل ہوئی ان آیات کو مدنی آیات کہا جاتا ہے. یہاں پر فرمایا اللہ رب العزت نے کہ طاسین، تلک آیات القرآن و کتاب مبین. طاسین حروف مقطعات میں سے ہے، اللہ رب العزت کے علاوہ کسی کو اس کے معنی پتا نہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ متشابہات القرآن، قرآن کے متشابہات میں سے. متشابہات کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک متشابہات اللفظ ہوتے ہیں، ایک متشابہات المعنی ہوتے ہیں، ایک متشابہات المراد ہوتے ہیں. متشابہات المعنی کے تو معنی مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے معنی کسی کو نہیں پتا ہوگا. جتنے حروف مقطعات ہیں جو جن سورتیں شروع ہوتی ہیں، جیسے طاسین ہے، یاسین ہے، الف لام میم ہے، قاف یا عین صاد ہے، حامیم ہے، اللہ اعلم المرادی، تمام حضرات مفسرین لکھتے ہیں، اللہ کے علاوہ اس کا ترجمہ بھی نہیں پتا کسی کو، ترجمہ پتا. اور ایک متشابہ وہ ہوتے ہیں جن کے لفظی ترجمہ تو پتا ہوتا ہے، لیکن ان کے معنی پتا نہیں ہوتے، ان کے مطلب پتا نہیں ہوتا کہ ہوگا کیسے. جیسے الرحمن علی العرش استوى، اللہ رب العزت عرش پر بیٹھ گئے، عرش پر مستوی ہو گئے. کیا مطلب ہے بیٹھنے کا؟ کیا ہماری طرح بیٹھنا؟ کچھ نہیں پتا، اللہ ہی جانتے ہیں کہ کیا مطلب ہے. ید اللہ علی الجماعہ، اللہ کا ہاتھ جماعت پر ہوتا ہے. کیا مطلب ہے اللہ کے ہاتھ ہے؟ کیا کیسا ہاتھ اللہ کا؟ اللہ اعلم بالمراد، اللہ کے علاوہ کسی کو پتا ہے. اللہ ہنستے ہیں، ضحک اللہ، حدیث شریف میں آتا اللہ رب العزت ہنس پڑے. کیسے ہنسے، کس طرح ہنسے، کس انداز کی ہنسی تھی، اللہ اعلم بالمراد، اللہ کے علاوہ کسی کو پتا ہے. آیت الکرسی میں آیت آتی ہے، وسع کرسیہ السماوات والارض، اللہ کی کرسی آسمان اور زمین سے بھی بڑی ہے، اس سے بھی وسیع. تو کیا مطلب ہے کرسی کا؟ کیسی کرسی؟ ایسی کرسی
اللہ اعلم، اللہ کو پتا ہے اس کا مطلب کیا ہو. یہ متشابہات آتے رہتے ہیں قرآن پاک میں، وہاں لفظی ترجمہ تو وہی کر دیتے ہیں، اللہ کے مرضی جیسے ترجمہ کیا جاتا ہے، لیکن حضرات مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کی صحیح کیفیت کا پتا اللہ رب العزت کے علاوہ کسی کو نہیں، کہ اس کی نوعیت کیا ہوگی، کس طرح کی ہوگی، کیسے ہوگی. تو یہ دو قسمیں ہوتی ہیں متشابہات کی. ایک قسم ہے متشابہات کی، متشابہات معنی جس کے لفظی ترجمہ بھی نہیں پتا، اور ایک ہے متشابہات المراد کہ لفظی ترجمہ تو پتا ہے لیکن مطلب پتا نہیں کہ مطلب بنے گا کیسے ہوگا. تو یہاں پر فرمایا تاثیر اللہ ہی کو خبر ہے اس کے لفظی ترجمہ، تِلْكَ آیَاتُ الْقُرْآنِ وَكِتَابٌ مُبِينٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ، یہ آیتیں ہیں قرآن پاک کی، وَكِتَابٌ مُبِينٌ اور روشن اور کھلی کتاب کی آیات ہیں، ہدن و بشرا للمؤمنین، یہ قرآن پاک ہدایت ہے، سراپا ہدایت ہے، و بشرا خوشخبری ہے یہ قرآن پاک مؤمنین کے لیے. قرآن انسان پڑھے، اس کے مطلب پر غور کرے تو انسان کو ایک خوشی ملتی ہے، ایک سکون ملتا ہے. آدمی کو غم اور پریشانی کس بات کی ہوتی ہے؟ دنیا کی، اور تو کسی چیز کی نہیں ہوتی. یہ نہیں ملا، وہ نہیں ملا، یا ہاتھ سے چلا گیا، وہ ہاتھ سے چلا گیا، تبھی طور پر انسان پریشان تو ہوتا ہے. یہ تو نہیں ہے کہ انسان کو پریشانی نہیں ہوتی، ہر ایک کو ہوتی ہے. کوئی کام مرضی کے خلاف ہو گیا تو غم زدہ ہو جاتا ہے، کوئی کام مرضی کے مطابق ہو گیا تو خوش ہو جاتا ہے، کوئی نقصان ہو گیا تو افسردہ ہوتا ہے. یہ فطرت ہے ہر انسان. لیکن جب انسان قرآن پاک کو پڑھتا ہے، اس کے معانی کو دیکھتا ہے، ان کے معانی کو پڑھتا ہے، اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ دنیا کی خوشیاں، یہ دنیا کی راحتیں، یہ دنیا کی تکلیفیں سب عارضی ہیں، سب تھوڑی دیر کی ہیں. ہمیں بڑی معلوم ہوتی ہے اس لیے کہ ہمارے ساتھ واقعہ پیش آیا ہوا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کوئی حیثیت نہیں رکھتی. اللہ رب العزت نے اس بات کو قرآن پاک میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس بات کو مختلف انداز سے سمجھایا کہ دیکھو دنیا کی زیادہ پرواہ مت کیا کرو، دنیا زیادہ پرواہ کرنے کی چیز نہیں ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا صرف دھوکے کا سامان. یہاں کی خوشیاں کوئی دائمی خوشیاں نہیں، اور یہاں کی تکلیفیں کوئی دائمی تکلیفیں نہیں. ضرور پریشانیاں پیش آتی ہیں، یہ بھی نہیں کہ انسان کو اثر نہیں ہوتا، ہوتا ہے، انسان انسان ہے. لیکن اتنا زیادہ دل اس دنیا سے مت لگاؤ، اتنا دل اس دنیا سے مت لگاؤ کہ انسان دنیا کا ہو کر رہ جائے، دنیا میں کھو جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے، ہمارے دل میں اتر جائے یہ بات. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سکھلائی، ان دعاؤں میں ایک دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہے کہ اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اے اللہ، لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا، دنیا کو میرا سب سے بڑا مقصد اور سب سے بڑی فکر نہ بنا، کہ میری فکر کا، میرے تفکرات کا محور وہ سب دنیا بن کر رہے ہیں. اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا، اور نہ مجھ کو اور نہ دنیا کو میرا مبلغ علم بنا. سارا علم میرے پاس سب دنیا کا ہو، مجھ کے دین کا کوئی علم میرے پاس نہ ہو، ایسا مجھ کو مت بنا. اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علینا من لا يرحمنا، اور اے اللہ میرے اوپر ان لوگوں کو مسلط مت فرما جو ہم پر رحم نہ کرتے. ولا تسلط علینا من لا يرحمنا، اے اللہ میرے اوپر ان لوگوں کو مسلط مت فرما جو ہمارے اوپر رحم نہ کرتے. ہاں ایک چیز رہ گئی، اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا غایت رغبتنا،
نہ میری رغبتوں اور شوق کا محور دنیا کو بنا، نہ میری شوق اور رغبتوں کا محور کس کو بنا؟ دنیا کو بنا، کہ ہر چیز کا شوق دنیا کا ہی ہے اور کسی چیز کا شوق نہیں. یہ دعا سکھلائی کہ یہ دعا مانگا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا کے ہی ہو کر رہ جاؤ اور آخرت کا کوئی حصہ ہماری زندگیوں میں داخل نہ ہو. کہے جی بات فرمائی، یہ بات ایک نبی صادق بتاتا ہے. اگر ہم گرد و پیش پر غور کریں تو سچی بات ہے، ایسا لگتا ہے کہ ہم بھی دنیا کے ہی ہوئے ہوئے، باتوں کا محور بھی دنیا، سوچ کا محور بھی دنیا، شوق کا محور بھی دنیا، خوشیاں بھی دنیا کی، معلومات بھی دنیا کی، فکر بھی دنیا کی، ہنسی بھی دنیا پر آتی ہے، رونا بھی دنیا کی چیزوں پر آتا ہے، خوشیاں بھی دنیا، ہر چیز میں وہی بنی ہوئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کو فرماتے ہیں، اسی بات کو فرماتے ہیں کہ دیکھو اس کو، اس کی فکر کرو کہ دنیا ہر چیز نہیں ہے، یہ تو ختم ہونے والی ہے، ہو کر رہے گی. آپ کے اور ہمارے سامنے روز لوگوں کی دنیا ختم ہوتی بھی نظر آتی ہے، کوئی دن خالی نہیں جاتا. جب کسی کے انتقال کی اطلاع نہ مل رہی ہو، مسجدوں میں جنازے نہ دیکھتے، ان کی دنیا ختم ہو گئی. تو کہاں کا شوق، کیسا شوق، کہاں گیا وہ شوق، کہاں گیا وہ مال؟ کل میرے پاس ایک آپ کا فون آیا، وہ بائی روڈ سفر کر رہے تھے، کہنے لگے میں بھی قبرستان کے پاس سے گزرا ہوں تو وہاں ایک عجیب جملہ لکھا ہوا تھا. وہ مجھے جملہ بتا رہے تھے کہ بہاولپور کے قریب قبرستان میں یہ جملہ میں نے لکھا ہوا دیکھا. انہوں نے لکھا کہ اتنا خوبصورت جملہ لکھا ہوا تھا اس قبرستان کے باہر. وہ یہ لکھا ہوا تھا کہ تمام قبرستان والوں کی طرف سے کسی نے جملہ لکھ دیا تھا کہ ہم دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم دنیا سے کچھ بھی نہیں لے کر جا سکتے، ہم دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم دنیا سے کچھ بھی نہیں لے جا سکے، سب دنیا میں چھوڑ گئے. کس چیز، جس کا شوق کیا تھا وہ دنیا میں رہ گیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی بات کو فرماتے ہیں، جب انسان غور کرتا ہے کلام پاک کی ان آیات پر، احادیث پر، تو اندر سے ایسا لگتا ہے کسی نے آپ کو جھنجھوڑا ہے، کسی نے آپ کو بیدار کیا کہ دیکھو کس طرح بہک رہے ہو، ذرا غور تو کرو. قرآن پاک اسی کو فرما رہا ہے، ہدو و بشرا، قرآن پاک ہدایت ہے. جب قرآن پاک کو پڑھو گے تو پتہ چلے گا کہ اللہ رب العزت نے ہر چیز دنیا کی ناپائیدار بنائی ہے، دنیا کی کوئی چیز پائیدار نہیں. وہ بشرا للمؤمنین، اور یہ قرآن پاک خوشخبری ہے مومنین کے لیے، لوگوں کو خوشخبری سناتا ہے کہ دیکھو اللہ کے حکموں کو ماننے میں اگر کوئی تکلیف بھی پیش آئی تو تمہیں آخرت کی راحتیں ملنی ہیں، تمہیں دنیا میں تھوڑا رہنا ہے، آخرت میں زیادہ رہنا ہے. اعد لی دنیا کا بقدر بقائک فیہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعد لی دنیا کا بقدر بقائک فیہا واعد لی آخرت کا بقدر بقائک فیہا، کہ دنیا کی اتنی تیاری کرو جتنا تم کو دنیا میں رہنا ہے، اور تم اپنی آخرت کی اتنی تیاری کرو جتنا تم کو آخرت میں رہنا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام امت کو یہ پیغام دیا، تمام امت کو یہ بات دی کہ دیکھو صرف اس دنیا کے چکر میں مت ہو کے رہ جانا. لیکن دنیا انسان کے لیے ضروری بھی ہے، ضروری ہے کہ نہیں بھائی؟ آپ کو گھر بھی چاہیے، مجھے بھی گھر چاہیے، آپ کو اتنے پیسے چاہیے کہ آپ اپنے گھر والوں کی آپ پرورش کر سکیں، گھر والوں کی آپ حفاظت کی آپ وہ کریں، ان کی کفالت کریں، یہ بھی فرض ہے ہمارے اوپر. اس کا مطلب یہ بیان فرماتے ہیں حضرات علماء کرام، مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے جتنی انسان کے لیے ضرورت ہے اتنی تیاری کریں. اس کو ہمارے حضرت ایک حضرت خانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مواعظ میں اس طرح فرمایا کہ دیکھو انسان کے لیے ٹوائلٹ ہے، جانا ضروری بھی ہے، اور دو منٹ ضرورت سے زیادہ انسان ٹھہرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا، لیکن انسان کی ضرورتیں لگی ہیں، واش روم تو اس کو جانا ہے، ٹوائلٹ تو جانا ہے اس کو. فرمایا حضرت خانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مواعظ میں کہ دیکھو دنیا کی مثال ایسی ہے، جتنا انسان وہاں ٹھہرتا ہے
اور جتنی تیاری اس کی کرتا ہے، جتنی ضرورتیں اس کی مہیا کرتا ہے، ایسی دنیا کا بھی معاملہ ہے۔ یہ نہیں ہے کہ دنیا کی چیزوں کا آپ استعمال کرنا چھوڑ دو، پیسے کمانا چھوڑ دو، یہ بھی حرام ہے کہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب کسب الحلال فریضۃ بعد الفریضۃ، او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، رزق حلال کا کمانا یہ فرض ہے دوسرے فرائض کے بعد۔ دوسرے فرائض سے مراد ہے نماز، روزہ، حج، زکات، ان فرائض کے بعد رزق حلال کمانا فرض ہے، لیکن جائز طریقے سے۔ مطلب پر بات کا یہ ہوا کہ دنیا اتنی کمائی جائے جو حلال طریقے سے ہو، عزت کے ساتھ ہو، دنیا کی محبت دل میں بسا کرنا ہو کہ ہر چیز میں دنیا کو ترجیح دی جائے۔ کسوٹی ایک مومن کی کیا ہے؟ کسوٹی یہ ہے کہ جب کہیں دنیا اور آخرت کے نفع کا مقابلہ ہو، دنیا اور آخرت کی چیزوں کا مقابلہ ہو، تو انسان آخرت کی چیز کو ترجیح دے، دنیا کی چیز کو ترجیح نہ دے۔ ایک طرف سے مال مل رہا ہے ناجائز طریقے سے، جھوٹ بول کر، رشوتوں کے ساتھ، سود کے ساتھ، حرام طریقے سے مال آپ کو بہت رہا ہے، لیکن ہے ناجائز طریقے، اور دوسری طرف اللہ رب العزت کے احکامات ہیں، مالی طور کے اوپر نقصان ہے، تو آپ یہاں یہ کسوٹی ہے انسان کہ وہ دنیا کو ترجیح دیتا ہے یا اللہ کے حکموں کو ترجیح دیتا ہے۔ مومن ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ میں بھوکا تو مر نہیں رہا، فاقے تو میرے گھر میں ہو نہیں رہا، یہ بھی نہیں ہے کہ پہننے کو کپڑا نہیں ہے، یہ بھی نہیں ہے کہ سر چھپانے کو میرے پاس کوئی چھت نہیں ہے، یہ بھی نہیں ہے کہ میرے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، لیکن یہ مزید چیز اگر میں حلال طریقے کو اپناؤں گا یہ نہیں آئے گی۔ وہ جو انسان اس کو چھوڑتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ کے حکم کو ترجیح دیتا ہے، دنیا اس کے نزدیک ثانوی حیثیت۔ یہ فرمایا حکم و بشرا، خوشخبری ہے مومنین کے لیے کہ دنیا کے دین پر عمل کرتے ہوئے جو صبر کرنا پڑتا ہے، مشکلات جھیلنی پڑتی ہیں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ ہے خوشخبری مومنین کے لیے کہ اگر تم غور کرو گے اللہ تعالیٰ تم کو راحت عطا فرمائیں گے، سکون عطا فرمائیں گے، خوشیاں عطا فرمائیں گے۔ الذین یقیمون الصلاۃ، جو نہ لوگ نمازیں پڑھتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ، زکاتیں ادا کرتے ہیں، وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، اور آخرت پر وہ لوگ یقین رکھتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں۔ یعنی مطلب کہنے کا یہ ہے کہ قرآن بھی پڑھتے ہیں اور عملاً دین کے راستے پر بھی چلتے ہیں۔ عملاً دین کے راستے پر چلنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، صرف ایک تو انہیں ایمان قبول کر لیا، لیکن اپنی زندگی کا جو طریقہ انہوں نے بنایا وہ اللہ کے حکموں کے مطابق بنایا۔ کیا مطلب ہے؟ کہ نماز بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، اور جو ہے زکات بھی ادا کرتے ہیں، اور انسان کے لیے زکات ادا کرنا چونکہ مالی قربانی ہے، وہ انسان کو بڑی بھاری لگتی ہے، وہ زکات بھی ادا کرتے ہیں۔ اس کو فرمایا کہ وہم بالآخرۃہم یوقنون، اور آخرت پر بھی ان کا ایمان پختہ ہے۔ یعنی دوسرے لفظوں میں یوں کہا جائے کہ عقیدہ بھی ان کا مضبوط، کہ اللہ پر بھی ایمان، آخرت پر بھی ایمان، اور اعمال بھی دنیا کے انہوں نے ایسے بنا لیے کہ دنیا کے طور طریقے انہوں نے دین والے بنا لیے، دین کے مطابق چلتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، زکات بھی دیتے ہیں، زندگی کے معاملات جو ہیں وہ اللہ کے حکموں کے مطابق پورے کرتے ہیں۔ دیکھیے آج ہمارے ہاں کتنے لوگ ہیں، کتنے انسان ہیں، بڑے بڑے تجارتی ان کے معاہدات ہوتے ہیں، بڑی بڑی تجارتی پالیسیاں ملکوں کی بنتی ہیں، کمپنیوں کی بنتی ہیں، فیکٹریوں کی بنتی ہیں، دکان کی اپنی بنتی ہیں، لوگوں کے اپنے اپنے کاروبار کی بنتی ہیں، بڑے بڑے لائرز کو ہائر کیا جاتا ہے، ان کو فیسیں دی جاتی ہیں، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ لیکن شاذ و نادر ہمارے کسی مسلمان بھائی کو یہ توفیق ہوتی ہے کہ میں اپنی اس پوری پالیسی اور بزنس کا جو میں نے اپنا اسٹرکچر بنایا، خاکہ تیار کیا، اس کو میں کسی عالم اور مفتی کو دکھا کر یہ بھی پوچھ لوں کہ میرے اس کام میں کوئی ناجائز شفٹ شامل نہیں ہے، کوئی ناجائز کاروبار میں کوئی ناجائز چیز تو نہیں آ رہی، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا نماز بھی پڑھنا ہو، روزہ بھی رکھنا ہو، زکات بھی دینی ہو، لیکن میرا کاروبار ناجائز ہو رہا ہو۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنے زندگی کے معاملات کے اندر اس بات کی فکر کرتے ہیں،
بتانے کی بات یہ ہے کہ ایک ہے حقوق اللہ، ایک ہے حقوق العباد. حقوق اللہ میں جہاں عبادات اہم ہیں وہاں اللہ رب العزت نے معاملات بڑے اہم رکھے. اپنے روپے پیسے کے لین دین کے معاملات کو ٹھیک کرو. اب نمازوں کی جس طرح فکر کرتے ہو، روزوں کی جس طرح فکر کرتے ہو، اسی طرح دین کا اہم شعبہ اپنے روپے پیسے کے معاملات ہیں کہ ان کو ٹھیک کرو. اور اس میں ٹھیک کرنے میں ہماری اپنی گھر کی خواتین کا اور میں ماں اور بہنوں کا بڑا دخل ہوگا. مائیں بہنیں بیٹیاں بیویاں اگر یہ کہہ دیں شوہروں سے، باپ سے، بھائیوں سے کہ دیکھو بھائی ہمیں زیادہ پیسہ نہیں چاہیے، ہمیں تھوڑا پیسہ مل جائے لیکن حلال مل جائے، آپ کے انگارے نہیں ہم نے لینے گھر. ایک بہت بڑی تجارتی کمپنی ہے، پاکستان کا بڑا مشہور نام ہے اور میرے سے ان کا رابطے رہتے ہیں، وہ اپنے مختلف تجارتی معاملات میں مشورے بھی کرتے رہتے ہیں. انہوں نے ایک مرتبہ ایک بینک خریدنے کا ارادہ کیا. بینک بہت بڑا پاکستان کا بینک تھا، وہ بک رہا تھا. تو جب اس کے مختلف ڈائریکٹرز جب وہ بینک کو لے رہے تھے، مختلف پارٹیاں بینک کو لے رہی تھیں، ان میں ایک نام ان کا بھی، تو انہوں نے بھی ایک بڑی رقم ڈال کر اس بینک کا شیئر خریدنا چاہا. تو ان کے گھر کی عورتوں نے مخالفت کی اور ان کے گھر کی عورتوں نے کہا کہ اب تک تو ہم سود دیتے تھے اپنی کمپنیوں کی طرف، اپنی کمپنیوں کا، اب ہمارے گھر کے اندر سود کا پیسہ آئے گا بھی، اب تک تو سود دے رہے تھے، اب ہمارے گھروں میں سود کا پیسہ بھی آئے گا، آپ کے انگارے بھی آئیں گے. تو ان عورتوں نے اپنے شوہروں کو کہا، اپنے بھائیوں کو کہا، اپنے بیٹے اور والد کو کہا کہ ہم کم پیسے میں گزارا کر لیں گے لیکن ہم کو یہ پیسہ نہیں اپنے گھر میں چاہیے، ہمیں کوئی شوق نہیں ہے اتنے بڑے بینک کے ڈائریکٹر بننے کا اور اس کی ڈائریکٹرشپ لینے کا، نہ ہمیں ایسی دولت کے انبار چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے مترادف کو اور آپ کے اندر ہیں، ہمیں نہیں اپنے گھر میں چاہیے. تو وہ پارٹی پیچھے ہٹ گئی. پتا چلا کہ جس طریقے سے ہم مرد ہیں، اگر ہمیں ہمارے مردوں کو عورتوں کی سپورٹ ہو، عورتیں کہیں اپنے شوہروں کو، بھائیوں کو، بیٹوں کو، والد کو، وہ کہیں کہ بھائی ہم کم پیسوں میں گزارا کر کے دکھا دیں گے انشاءاللہ، ہنسی خوشی گزارا کر لیں گے لیکن ہمیں ایسا پیسہ نہیں چاہیے جو اللہ کے غضب کو دعوت دینے والا ہو، ایسا پیسہ نہیں چاہیے جو آخرت میں ہمارے لیے مصیبت کھڑی کرنے والا ہو. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کتنا مشہور نام ہے، ہیں تو صحابی تو نہیں ہیں لیکن ان کے دور کو خلافت راشدہ کے ساتھ ملایا جاتا ہے، یعنی ان کے زمانہ خلافت کو خلافت راشدہ کے ساتھ ملاتا ہے. 2 سال صرف حکومت کی ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، بادشاہوں کے خاندان کے آدمی تھے اور ایسے چونکہ خاندانی طور پر بادشاہ تھے تو اٹھنا بیٹھنا پھر اسی کا رو فرقا تھا، اور بادشاہ بھی ایک ملک کے بادشاہ نہیں تھے، خلافت کے بادشاہ، خلیفہ تھا. خلافت کا مطلب ہے پوری ملت اسلامیہ کا ایک بادشاہ، جس کو ہم کہیں کہ مراکش سے لے کر انڈونیشیا تک مسلمانوں کا ایک سربراہ حکومت. آج کل کے بادشاہ کی طرح نہیں کہ ایک چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں بیٹھ گئے، وہ نہیں، پوری مملکت اسلامیہ کا ایک بادشاہ. آپ اندازہ کرو کہ کتنی بڑی سلطنت ہے، تو کیا کرو گے؟ جب تک خلیفہ نہیں بنے تھے ان کا اٹھنا، ان کا بیٹھنا، ان کا چلنا، ان کے کپڑے، ان کی خوشبوئیں نوجوانوں کا فیشن ہوتی تھی. لوگ کہتے تھے انہوں نے جو خوشبو لگائی وہ ڈھونڈو کہاں سے ملتی یا اللہ. لیکن جب خلیفہ بنے، ایسی دنیا چھوڑی ہے اور ایسی محنت میں لگے مسلمانوں کی، اور ایسا اپنے آپ کو انہوں نے بٹا ڈالا کہ اس کی نظیر بھی نہیں ملتی. ہر وقت سفر پہ رہتے تھے، گھوڑے کے پشتوں پر سوار اپنے مملکت کے کاموں میں لگے ہوئے، سیر سپاٹوں کا تو سوال ہی نہیں پیدا تھا اس زمانے میں. ایک مرتبہ گھر آئے، اپنے بچوں کو گود میں لیا،
تو بچوں کے منہ سے پیاس کی بدبو آئی. اپنی بیوی سے پوچھا کیا بات ہے بچوں کے منہ سے پیاس کی بدبو کیوں آ رہی ہے؟ پہلی مرتبہ کبھی ایسا دیکھا کہ بچوں کے منہ سے صرف پیاس کی آ رہی ہے. تو بیوی نے کہا جب بادشاہ بنے تھے نا یہ تو پھر کوئی سارے کام ختم کر کے صرف اتنے تھوڑے بہت پیسے لیتے تھے کہ گھر کا خرچہ چل جائے بیت المال. تو بیوی نے کہا کہ کئی دن سے ہمارے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے اور اب ہم کئی دن سے روٹی اور پیاز کھا رہے ہیں, اس لیے بچوں کے منہ سے پیاز کی بدبو آ رہی ہے. خلافت کے خلیفہ, پوری ملت اسلامیہ کے خلیفہ, تو ایک دم شکدر رہ گئے کہ یہ کیا جواب دیا میری بیوی نے. پھر تھوڑی دیر سوچا اور سوچ کر بولے کہ میں اپنے بچوں کو, میرے لیے یہ قابل گوارا ہے کہ میرے بچے پیاس سے روٹیاں کھا لیں, لیکن میں اپنے بچوں کو دنیا کی بڑی بڑی نعمتیں لا کر آخرت کی کسی مصیبت میں مبتلا نہیں کرنا چاہتا. یہ ہے جملہ جو میں سنانا چاہ رہا ہوں. میں ان کو فرمایا, دوبارہ جملہ عرض کرتا ہوں, فرمایا کہ مجھے یہ گوارا ہے کہ میرے بچے پیاس کی سے روٹیاں کھا لیں, لیکن میں اپنے بچوں کو دنیا کی نعمتیں لا کر ناجائز طریقے سے آخرت کی کسی مصیبت میں مبتلا نہیں کرنا چاہتا. تو دیکھیے یہ جملہ آج یہ فکر آج ہمارے ہاں کس کو ہے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ بچوں کا کیا بنے گا, چاہے حرام لا کر جولیاں بھر دیں, یہ نہیں سوچتے کہ مرنے کے بعد کیا بنے گا, بس یہ سوچتے ہیں کہ دنیا میں کیا بنے گا. ایک مرتبہ عید کا موقع تھا, حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ, میں نے جیسا کیا شاہی خاندان اور بڑی بڑی لوگوں کی تجارت تھی, خود سب کچھ چھوڑ دیا تھا. عید کا موقع تھا, پورا خاندان جمع. اب عید پہ جیسے لوگ سب لوگ نئے نئے کپڑے, نئے نئے جوتے, نئی نئی چیز استعمال کرتے ہیں, اور بچوں میں طرح طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, کوئی کوئی چیز لے کے پہنا ہوا ہے, کوئی کچھ دیا ہوا ہے اسے. تو جب دیکھا کہ پورا خاندان جمع, بچوں نے نئے نئے کپڑے شاندار, جوتے شاندار, کپڑے شاندار, چیزیں لی ہوئی ہیں, اس سال یہ اپنے بچوں کے لیے کوئی نئے کپڑوں کا انتظام نہیں کر سکے تھے عید کے موقع پر. تو ان کو احساس ہوا کہ میرے بچے اتنے بڑے مجمع میں ذرا کمتر نظر آ رہا ہے. کتنا انسان کو ہوتا خیال ہوتا کہ میرے بچے اس عید کے اجتماع میں دوسرے بچوں سے کیا نظر آ رہے ہیں, کمتر نظر آ رہے ہیں. یہ احساس ہوا تو انہوں نے اپنے بچوں سے کہا کہ بیٹا مجھے معاف کر دینا کہ میں اس عید پر تمہارے لیے نئے کپڑوں کا انتظام نہیں کر سکا. تو بچوں نے کہا کہ ابا جانا فکر نہ کریں, ہمیں فخر ہے کہ آپ نے ہمارے خاطر آخرت کی کوئی مصیبت مول نہیں لی. آپ نے ہمارے خاطر آخرت کی کوئی مصیبت مول نہیں لی. تو انسان کو جب سپورٹ اپنی بیوی اور بچوں کی طرف سے ملتی ہے نا, تو انسان بھی کیا ہوتا ہے, مضبوط ہوتا ہے کہ کوئی بات نہیں, حلال ہی کمانا ہے انشاءاللہ, مل جل کر ہی گزارا کرنا ہے, مل جل کر گزارا کر لیں گے. اور اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو کبھی محروم نہیں کرتا, یہ اللہ کا وعدہ ہے. من جاہد فینا لنہدینہم سبلنا, اللہ تعالیٰ بے آسرا نہیں چھوڑتے لوگ, یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو ہمارے راستے میں کوشش کرتا ہے لنہدینہم سبلنا, ہم اس کے لیے راستوں کو کھولتے ہیں. یہ وعدہ ہے اللہ. یہ شیطان کے بہکاوے ہوتے ہیں کہ رشوت چھوڑ دی تو کیا بنے گا, سود چھوڑ دیا تو کیا بنے گا, پیچھے رہ جاؤ گے دنیا کی دوڑ میں, وہ آگے نکل جائے گا, تم کھاؤ گے کہاں سے, کماؤ گے کہاں سے, بچے تمہارے کاندھے پلیں گے. اللہ رب العزت رزاق, اللہ هو الرزاق ذو القوة المتين, اللہ وہی رزق دینے والا ہے, وہی طاقتور ہے. انسان تھوڑی رازق ہے, باپ رازق نہیں, باپ رازق نہیں, ماں رازق ہے نہیں, ماں رازق نہیں,
آپ کا باس آپ کا افسر وہ راضی ہے؟ نہیں وہ بھی راضی نہیں ہے، راضی اللہ سب واسطے اس نے بنائے ہیں، کہیں ماں کو واسطہ بنایا، کہیں باپ کو واسطہ بنایا، کہیں آپ کے دفتر کے افسر کو واسطہ بنایا، دینے والی ذات خزانہ اللہ کے ہاتھ میں. انسان یہ تہیا کرے کہ نہیں میں اپنے معاملات کو ٹھیک رکھوں گا، حلال کماؤں گا، کوئی میں کسی کا نہ حق ماروں گا نہ میں نے حرام کرنا ہے، جو ہو چکا اس کے اوپر استغفار کرے. آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسی دنیا اور آخرت سے راحتیں دیتے ہیں، کوئی کمی نہیں آئے گی، کچھ نہیں آئے گا، سکون آئے گا، راحت آئے گی، اطمینان آئے گا. دنیا کی سب سے قیمتی چیز وہ انسان کے دل کا سکون ہے، وہ انسان کے دل کا سکون ہمیشہ اللہ کے احکامات ماننے میں ہوتا ہے. ان الذین لا یؤمنون بالآخرہ، فرمایا اللہ رب العزت نے جو لوگ ایمان نہیں لاتے آخرت پر، زینا لہم اعمالہم فہم یعمہون، ہم نے لیے، ہم نے ان کے لیے ان کے ناجائز اعمال کو، ان کے گناہوں کے اعمال کو خوبصورت بنا کر پیش کر دیا. دیکھو ایک انسان اپنے گناہ کے کاموں کو اچھا سمجھنے لگے، چور ہے وہ کہتے ہیں چوری میں تو بڑا مزہ آتا ہے، ایک ڈاکو کہتے ہیں یہ تو بڑے مزیدار کام ہے. آپ کیا کہو گے کہ کام مزیدار نہیں ہے؟ شیطان نے اس کو یہ سکھا دیا، یہ بہکا دیا کہ تمہیں اس کام میں مزہ آ رہا ہے، تو مزہ کہاں ہے؟ چوری میں، دھوکے میں، گناہوں میں، نافرمانیوں میں، اللہ کے ساتھ جنگ کرنے میں، اس میں کہاں مزہ آیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کا یہ دو ترجمے ہیں اس آیت کے. ایک ترجمہ تو یہ ہے کہ ہم نے جو لوگ ایمان بھی نہیں لاتے آخرت پر، ہم نے ان کے کفر کے کاموں کو ان کے لیے خوبصورت بنا دیا، وہ اسی میں بہکے ہوئے ہیں، وہ اسی میں بہکے چلے جا رہے ہیں. اور دوسرا ترجمہ یہ کیا بعض مفسرین نے کہ جو لوگ ایمان نہیں لاتے آخرت پر، ہم نے تو ان کے لیے نیک اعمال خوبصورت بنا کر پیش کیے تھے، لیکن وہ ہیں کہ بہکے چلے جا رہے ہیں اور نیک اعمال کی طرف دیکھتے ہی نہیں ہیں. بات سمجھ رہی ہے؟ کچھ نیک اعمال ہیں خوبصورت بنا کر اللہ تعالیٰ نے پیش کیے. اولئک الذین لہم سوء العذاب، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو لوگ، یہ وہی لوگ ہیں، انہی لوگوں کے واسطے اللہ رب العزت نے بدترین عذاب تیار کر رکھا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں. اولئک الذین لہم، یہی وہ لوگ ہیں سوء العذاب، جن کے لیے برا عذاب ہے. وہم فی الآخرت ہم الاخسرون، اور آخرت کے اندر یہی لوگ خسارے میں، یہی لوگ آخرت میں خسارے میں رہنے والے ہیں. اور اصل خسارہ یہی ہے کہ انسان آخرت میں پیچھے رہ جائے. ہم تو کہتے ہیں کہ دنیا اصل کامیاب کون ہے، ہمارے ہاں کیا اصول ہے، آج ہمارے ہاں یونیورسٹیوں میں بچوں کو کیا پڑھایا جاتا ہے، کہ دنیا تو کامیاب انسان بل گیٹس ہے، دنیا تو کامیاب انسان مائیکروسافٹ کمپنی کا مالک ہے، دنیا تو کامیاب انسان فلانا آدمی ہے جتنے اتنی دولت کا مالک ہے. یہاں کوئی تذکرہ نہیں ہوتا کہ کیسے کما لی، کہاں سے کما لی، کوئی نہیں. یہ دنیا کی کامیابی ہے. اب جب ایک کچے ذہن کو، ایک بچے کے ذہن کو آپ یہ سکھائیں گے کہ دنیا کا کامیاب انسان زیادہ دولت کمانے والا انسان ہے، تو وہ بچہ تو کہے گا کہ ٹھیک ہے، مجھے مطلب دولت ہی کمانی ہے، جس طرح بھی وہ کمانی ہے، سود لے کر کمانی ہے، رشوت لے کے کمانی ہے، دھوکہ دے کر کمانی ہے، بھتے لے کر کمانی ہے، کسی طرح بھی کمانی ہے، کمانی ہے. یہ تو ہم غلط طرح اپنے بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ وہ آج بھی کامیاب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہمیں یہی تعلیم دی کہ کامیاب وہ انسان ہے جس نے دولت زیادہ کما لی، جس نے بینک بیلنس زیادہ بنا لیا، جس نے اپنے دنیا کے اندر ایسٹ زیادہ بنا لیے، وہی انسان کامیاب ہے؟ نہیں. ہمیں یہ تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک نے دی، جو انسان جنت میں پہنچ گیا، جس کو نام اعمال دائیں ہاتھ میں مل گیا، جس کی اللہ نے مغفرت فرما دی، اولئک هم المفلحون، وہ کامیاب ہے. کامیابی اور ناکامی کے معیار ہی الگ ہے اسلام اور کفر میں. ہمارے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں کس کو کامیاب تھا کہ تم نے دنیا کمالی تو کامیاب ہو گئے؟ فرمایا کہ جس دن نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا، وہ انسان کامیاب ہوں گے. پتا چلے گا کہ وہ دنیا کے لوگ
ان کی محنت جو دنیا میں تھی آج اس کا اثر ان کو اس کا فائدہ ان کو مل گیا. یہ ہے کامیابی اصل اللہ رب العزت. اور یہی دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دعا مانگی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ. دنیا کو آپ نے یہ بھی نہیں کہا کہ دنیا نہیں چاہیے، نہیں ضرورت کے مطابق ضرور چاہیے. اے اللہ دنیا میں بھی اچھائیاں عطا فرما، وفی الآخرت حسنا آخرت میں بھی اچھائیاں عطا فرما، وقنا عذاب النار دوزخ کے عذاب سے اللہ ہماری حفاظت فرما. اور جو انسان نام اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں نعوذ باللہ آ گیا اور اس کو جہنم کا پروانہ مل گیا، وہ انسان دنیا کی محنت میں ناکام ہو گیا. وہ دنیا کے اندر جو اس نے بھاگ دوڑ کی وہ ناکام ہے. یہ تعلیم ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی اور اللہ رب العزت نے کلام پاک کی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے فرمائے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ ایک موقع ایسا آئے گا کہ کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا، کوئی کسی کو یاد نہیں. کچھ موقعوں کا ذکر جب میں سے فرمایا کہ ایک موقع ایسا آئے گا کہ کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا، کسی کو کسی کا ہوش نہیں ہوگا، نہ ماں کو اپنے بچوں کی فکر ہوگی، نہ بچوں کو ماں باپ کی فکر ہوگی، نہ دوست دوست کو پہچانے گا، نہ رشتہ دار رشتہ دار کو پہچانے گا. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چند موقع میں سے فرمایا کہ ایک موقع وہ ہوگا جب حساب کتاب ہونے کے بعد ابھی پروانہ نجات کا ملا نہیں ہوگا اور لوگ انتظار میں کھڑے ہوں گے کہ ہمیں جنت میں جانا ہے کہ جہنم میں جانا ہے، نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں آ کر گرے گا کہ بائیں ہاتھ میں گرے گا. فرمایا کہ اس وقت اتنی پریشانی کا وقت ہوگا، اتنی پریشانی کا وقت ہوگا کہ کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا. ماں اپنے بچے کو نہیں پہچانے گی، باپ اپنے بچوں کو نہیں پہچانے گا، کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا. اتنی گھبراہٹ، اتنی پریشانی ہوگی. فرمایا عائشہ رضی اللہ عنہ نے، ام المومنین رضی اللہ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ کیا آپ بھی ہمیں پہچانیں گے اسے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بڑی ذہین و فطیح خاتون ہیں، اللہ رب العزت بڑی ذہانت دی. فرمایا کہ یا رسول اللہ کیا آپ بھی نہیں ہمیں پہچانیں گے اسے؟ آپ نے فرمایا کہ اسے کوئی کسی کو نہیں پہچانے، بھی نہیں پہچانے. حالانکہ اللہ کے نبی ان کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے، پریشانی تو ہم لوگوں کو ہے اپنے آبا، لیکن فرمایا کہ سب کوئی کسی کو نہیں پہچانتا. بات یہی ہے کہ کامیابی کا معیار دنیا نہیں ہے، دنیا کے بینک بیلنس نہیں ہے، دنیا کی یہ گاڑیاں نہیں، دنیا کے یہ بنگلے نہیں، دنیا کی یہ جائیدادیں نہیں. اللہ تعالی ہمیں یہ بات بٹھا دے ہمارے دل میں، نکل جاتی ہے، جانتے ہیں نکل جاتی ہے. فرمایا کہ اولئک الذین لہم سوء العذاب، انہی لوگوں کے لیے بدترین عذاب ہے. وہم فی الآخرت ہم الاخسرون، اور آخرت میں یہی لوگ خسارے میں ہوں گے. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، فرمایا اللہ رب العزت نے، وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ، اور آپ کو قرآن پہنچتا ہے، مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، کس کی طرف سے قرآن پہنچتا ہے؟ اللہ کی جانب سے قرآن پہنچتا ہے. حکیم علیم، اور وہ اللہ بھی کیسا ہے، حکمت والا ہے، علیم علیم ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس بارے میں کوئی پریشانی کی بات نہیں، آپ اس بارے میں سے پریشان نہ ہو کہ یہ لوگ جو قرآن پاک کو مانتے نہیں ہیں تو ہم کیا کریں، یہ قرآن کو نہیں مان رہے. فرمایا کہ آپ پریشان نہ ہو، اس بات کے اوپر آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں. آپ کو آپ یقین کر لیجئے اس بات کے اوپر کہ آپ کو یہ قرآن پاک ایک بڑے حکمت والے نے، اللہ رب العزت نے یہ قرآن پاک آپ کو دیا، لہذا آپ کو ان کفار کی باتوں سے غمگین ہونے کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی کے لیے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ آپ اپنا کام کرتے رہیے. آپ کا کام یہ کہ آپ اللہ کا پیغام دوسروں کو پہنچاتے رہیے، دوسروں کو ڈراتے رہیے، دوسروں کو آپ مسئلے بتاتے رہیے. ماننا ماننا، ماننا نہ ماننا دوسرے کا کام. یہی بات میں آپ سے بھی کہتا ہوں کہ دیکھیے اللہ کا حکم بتانا چاہیے، سیکھنا چاہیے اور بتانا چاہیے. سیکھیں گے کیسے؟ سیکھنے کا طریقہ یہ کہ قرآن پاک ہے،
देखिए हम कितना वक्त अपना दुनिया के अपने धंधों में हमारा लगता है, अखबार पढ़ने में, गपशप लगाने में, बहस मुबाहसे में कितना वक्त लगता है। एक दो काम अगर हम कर लें, कितना हम अपने दूसरी इल्म हासिल करने में अपना वक्त लगाते हैं। अगर हम एक तय कर लें कि रोजाना 15 मिनट में आपसे कहते हैं, ज्यादा नहीं कहते, 15 मिनट 20 मिनट अपने घर में इस बात के ऊपर मुकर्रर कर लें कि जी हमने कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ना है। तर्जुमा तफासीर है और बड़े सलीस जबानों में, उर्दू में, इंग्लिश में तर्जुमे बड़े अच्छे मौजूद हैं। आसान तर्जुमा कुरान करीम हज़रत मुफ्ती तफी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुम का अभी हाल में ही आया है, बड़े सलीस उर्दू के अंदर है, सिर्फ तर्जुमा थोड़े से फुटनोट के साथ आता है। और बड़ी तफसीर के लिए मारिफुल कुरान है, 8 जिल्दों में है, 15-20 मिनट। मैं कहता हूँ एक आयत आप शुरू कर लें, 2 आयतें शुरू कर लें, 3 आयतें पहले से शुरू कर लें, कुछ अर्थ है। लेकिन ये तो देखें, ये तो समझें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा क्या, पैगाम क्या है, सीखें तो से। कुरान पाक अल्लाह की किताब, अहदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल और उनके अखबार उनके अल्फाज, ये असल चीज इत्तबाए सुन्नत है। दीन का हासिल क्या है? सुन्नत है। सुन्नत हमें कैसे आई है? सुन्नत की आदत कैसे होगी? सीखेंगे तो आदत होगी ना, जब नहीं सीखेंगे तो लोगों के बताए हुए तरीकों के ऊपर अगर चल पड़े, राह चलते हुए लोगों के तरीकों पर चल पड़े तो कहीं ऐसा ना बिदत में मुबतला हो जाए। आज हमारे यहाँ जो बिदतें फैली हुई हैं, ये बिदतें इसलिए फैली हुई है कि सुन्नतों की तालीम नहीं है, सुन्नतों को नहीं पता। हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह, मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह बानी दारुल उलूम कराची फरमाया करते थे कि देखिए बिदअत पैदा होती है जिहालत से, बिदअत की बुनियाद क्या है? जिहालत है। फरमाया करते थे कि जिहालत को आप डंडे से भगाए कभी भी नहीं भाग सकती, अंधेरे को आप डंडे मारे तो अंधेरा खत्म होगा, कभी भी खत्म नहीं होगा। फरमाते थे कि अंधेरा खत्म करने का तरीका यह है कि आप वहां पर बल्ब जला दो, आप वहां पर रोशनी कर दो। जब आप वहां पर रोशनी कर देंगे, जहां तक रोशनी फैलेगी अंधेरा गायब हो जाएगा। फरमाया करते थे कि बिदत खत्म करने का तरीका यह है कि सुन्नत सीखना शुरू कर दो, बिदत खत्म, सारी बिदत खत्म। आप लोगों को यह बता दो कि भाई सुन्नत तरीका ये नहीं, ये है तो खत्म बिदत है, ये हो जाए खत्म हो गई बिदत। लेकिन सुन्नतें सीखे कौन? कोई वक्त ही नहीं निकालता। एक किताब को मैं आपको नाम बताता हूँ, अपने घर में रखें, रोजाना उसको पढ़ें। जिस तरह कुरान करीम के लिए 10-15 मिनट आप तर्जुमे के साथ निकालें, 5-10 मिनट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें, हर जिंदगी के हर हर मरहले के ऊपर जो सुन्नतें, उनको सीखने का तमाम करें। वो किताब घर में लेकर रखें, खुद भी पढ़ें, घर वालों को भी पढ़ाएं, बच्चों को भी पढ़ाएं। वो है उस्वा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत डॉक्टर अब्दुल्लाह साहब आरफी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है और बड़ी मकबूल आम किताब है, हर इस्लामी के दुकाने से आपको मिल जाएगी। उस्वा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दो चीज अपने घर में करें, एक कुरान पाक का सीखने का अहतमाम, एक तो तजवीद के साथ तो पढ़ना आना ही चाहिए, तर्जुमा भी सीखना चाहिए कलाम पाक का, और सुन्नतें सीखे, पता चले कि सुन्नत क्या। अब देखिए बहुत सारे काम वो होते हैं जो हमें करने हैं लेकिन उल्टे सीधे तरीके से कर रहे हैं, सुन्नत नहीं पता। खाना खा रहे, अब ये पता चल जाएगा भाई सुन्नत ये है तो थोड़ी सी 1 मिनट की तवज्जो हो जाएगी, सुन्नत का अमल में सवाब मिल जाएगा। पानी पी रहे, पीना तो है, अब एक आदमी उल्टे हाथ से पी रहे, एक सीधे हाथ से पी रहा है, सुन्नत पता चल जाए ये है तो सुन्नत के मुताबिक पीना शुरू कर दे। ये इंसान की जिंदगियों में बरकत आती है। और बरकत का मतलब क्या है कि दुनिया और आखिरत की राह, जब भी दीन के मामले, जब ये बात आती है, अल्लाह ताला बरकत अता फरमाते हैं। बरकत का मतलब सिर्फ दुनिया में मालो दौलत का हुजूर नहीं होता, बरकत का मतलब होता है दुनिया और आखिरत में इंसान को राहत मिलती है। आखिरत की भी बरकत चाहिए, आखिरत भी इंसान की अच्छी होती है, दुनिया भी अच्छी होती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको इत्तबाए सुन्नत की तौफीक अता फरमाए और कुरान पाक सीखने की, अमल करने की, समझने की तौफीक अता फरमाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को सीखने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इसी पर मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। आपने दवा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اني اعوذ برضاك من سخطك فبمعافاتك من عقوبتك، فاعوذ بك منك لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلم علينا من لا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، فأكرمنا ولا تهنا، فأعطنا ولا تحرمنا، فآثرنا ولا توصل علينا، فأرضنا وارض عنا. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے تمام صغیر کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما، یا اللہ ہم کو ہر طرح کی عافیت نصیب فرما، دین اور دنیا کی ہر خیر عطا فرما، اس کے ہر شر سے ہماری حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین ایمان کامل پر خاتمہ نصیب فرما. یا اللہ عذاب قبر سے محفوظ فرما، عذاب جہنم سے محفوظ فرما، اپنے غضب سے محفوظ فرما، اپنے ناراضی سے محفوظ فرما. یا ارحم الراحمین ہم سب کو اپنے رضا کامل عطا فرما. عذاب یا ارحم الراحمین ہم سب کو اپنے رضا کامل عطا فرما. یا ارحم الراحمین ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما. یا اللہ یا ارحم الراحمین دین اور دنیا کی ہر خیر عطا فرما. یا ارحم الراحمین یا رب ذی الجلال والاکرام تمام بیماروں کو شفاء کامل عاجل مستمر دائم عطا فرما. سب کو یا اللہ شفاء کامل عاجل مستمر دائم عطا فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو بے روزگار ہیں یا اللہ ان کو حلال روزگار عطا فرما. یا اللہ جو برسر روزگار ہیں سب کی حلال آمدنی میں اضافہ فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على